سارنی چھا خوشی آسان أستی یل اوڑا یمن اس خوشی روئے کھلوئی اسوئی میں نبی یسور یہ چانی محبت یہ مکر مو اسی یہ چانی میلاد اس خوشی چانی مائلی سے خوشی میں رسول کریم ہمیشہ تھو کہ خوشحال یم کی برکت تھی دنی مائلی سے خوشحال خاص کریم اہل خانہ صاحب خانہ مرد زان لگڑ بیڑی دولت محبت اس خوش ربا عمر بر تھی دنی خوشحال بالکل ونیو بے میں چھ مزے ارے بتائی ہے سنا ہے میرے آقا کا آپ ہر عاشق گھر کریم لاتے ہیں اس گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ اس گھر میں بھی ہو جائے چراغا سامان بالکل چھمن کے میں ناکار استائی مگر دامان محکم رٹ میں نبی مختار استائی ڈاڑ نبی اندو تشریف چھیل پیار دیدار استائی ہی دو خبرہ ہی دو خبرہ دائج بردم میں چھم از عرف تئی عزیز صاحب دہت اندی محبت کی دھار کر اندی لولت کی دھار کر اندی عقیدت کی دھار کر ام صاحب خانہ لولت محبت عقیدت یہ محفل ہوں احتمام قرآن اندی طرف چیز از منن میں چھم از عرف تئی از عیدی قربان صاحب دعوت منن میں چھم عید عرف تئی عیدی قربان تو سوری کیا از حض دبن یا رسول اللہ دعوت چھم پائی بڑی رسول کریم از کرمان علماء کرام چھم گارن مین ام پرنویل چھم گارن مین ام کرن میں آنے طرف رسول کریم سے عرضی تاکہ نبی پاک این مینی صدقہ رستر البحار یا رسول اللہ میں چھو مزے عرب بھئی عزیز عید قربان خوشی چھے ایڈن چھ خاندر چھ خوشی آسن ایڈن چھ نکش خوشی آسن ایڈن چھ مہدراتر ہنس خوشی آسن ایڈن چھ سالچ خوشی آسن مگر صاحب دعوت انہیں عزیز محفل کرمچ منقد یا چھن کنی اسی تعلق آزن نا چھ مہدرات سی تعلق نا چھ نکش کا مجلس نا چھ وازوان بدل کنی قسم نا چھ بے کان گارز نا چھ شج نا چھ بے کان تل کیا چھ صاحب دعوت دبن میں چھمائز عرف دائی عزیز
فنکشن چھن صاحب دعوت پڑے تیاری ہند اہتمام انتظام کورمت ہر لحاظ سجاوٹ شبدار پٹ پلو بدل شاید غسل آس باقی صاحب خانان عیال تیاری کرم سارے خوشی آسار اوڑ آئی خوشی روئے کھلوین اسوین میان نبی یہ سوری چانے محبت یہ کورمت اچھی طرف یہ التماس کر مے چھماس چان میلاد خوشی چانہ مائلی سن خوشی میان رسول کریم ہمیشہ تھو خوشحال یم کی برکت تھن مائلس تہ خوشحال خاص کر اہل خانہ صاحب خانہ مرد زن لکٹ بڑ لولت محبت خوش ربا عمر بر تھم خوشحال سانس عیال دل خول جماعت دلدار سی سی دین ایمان پن طرف گنہگار مے سی دین ایمان گنہگار مے سی دین ایمان پشرو پا شاہ جسم داو رسول دل دل علی مستجرن بیزر برکاتی مانا لہو اولا وثنی بحمد موارد ہو سائن ہنیا ممتدیا من الشکر الجمیل مطایا وصلی وسلم على النور الموصوف بتقدم ولا ولی ہماری چینل اسلامک ایڈوائزر کو سبسکرائب کرے اور گھنٹی کو بھی دھبائے تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہلے پہنچ سکے شکریہ